अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आए दिन हम खबरें सुनते रहते हैं कि मुस्लिम लड़की हिंदू लड़के के साथ फरार हो गई है, फला मंदिर में जाकर के उसने शादी कर ली है, उसने अपने दीन का इनकार करते हुए इस्लाम से निकलने का ऐलान कर दिया है। ये सब खबरें जो है अब ऐसा लग रहा है कि आम हो गई है और ये सुन सुन करके एक नॉर्मल सी खबर बन गई है। हालांकि ये बहुत ही बड़ा फितना है और इसे हमारे समाज के रहनुमाओं को समझने की बहुत ज्यादा जरूरत है, वरना एक दिन बहुत ही बड़े कल्चरल डिजास्टर का सामना करना पड़ेगा। तो आज के इस वीडियो में हम जायजा लेंगे कि दरअसल लड़कियां बगावत क्यों कर रही है, अपने दीन से बगावत, अपने माँ बाप से बगावत, अपने खानदान और रिश्तेदारों से बगावत, पूरे समाज से बगावत करके एक गैर मुस्लिम लड़के के साथ भागने पर आज मजबूर क्यों है या वो क्यों भाग रही है, इसका हम जायजा लेंगे। मैं आपके सामने बुनियादी तौर पर आज 4 असबाब गिनाऊंगा और मेरे ख्याल से इन्हीं असबाब की बुनियाद पर लड़कियां जो है बगावत पर उतर आई है। पहला सबब यह है कि दीनी तालीम से दूरी। यह आपको हल्का लग रहा है, हालांकि यह हल्का नहीं है। एक आदिवासी को देखिए, उसे भी अपनी तहजीब, अपने कल्चर, अपने सिविलाइजेशन पर फख्र है। दुनिया की छोटी सी छोटी कौमें भी अपने कल्चर को बचाने के लिए जिद्दोजहद कर रही है। जाहिर सी बात है, जब आप इस्लामी कल्चर की हिफाजत करना चाहते हैं तो फिर आप अपनी नस्ल को दीन से दूर रखेंगे, इस्लामी तालीमात से दूर रखेंगे तो भला उसको इस्लामिक सिविलाइजेशन के बारे में कैसे पता होगा। लिहाजा दीनी तालीम से दूरी ये बहुत बड़ा सबब है और दीनी तालीम से दूर करने का काम हमने ही किया है। उनके लिए मस्जिद का दरवाजा बंद कर दिया, मस्जिद में जुमा के खुतबे होते हैं, दुरूस होते हैं, उन सब से उनको महरूम कर दिया गया। सबसे पहले जब आप शादी करें, आप अगर जवान हैं और आप शादी करेंगे तो सबसे पहले आपके लिए जरूरी है कि नेक बीवी का इंतखाब करें। एजुकेशन की जगह एक घर होती है, मस्जिद होती है, मदरसा या स्कूल होती है और सोसाइटी होती है। इन्हीं 4 जगहों में बच्चे सीखते हैं। तो पहली जगह जो होती है वो है माँ का गोद। अब वही माँ दीनदार नहीं है तो वो जिस तहजीब को वो जानती है, जिस सिविलाइजेशन को जानती है, जिस कल्चर से उसका पाला पड़ा है, वही अपने बच्चे को सिखाएगी। तो जब शादी करते हैं तो इस बात का ध्यान नहीं रखते हैं। उसके बाद जब बच्चे की जैसी तैसी परवरिश कर देते हैं और जब गैर के साथ वो भाग जाती है तभी होश आता है। तो दीनी तालीम हासिल कराना बहुत जरूरी है। दीनी तालीम के जरिए से ही बच्चियां जो है अल्लाह को जानेगी, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो अज़वाज मुतहरात थी उनके बारे में जानेंगी, सहाबियात के बारे में जानेंगी कि सहाबियात ने कितने बड़े बड़े कारनामे अंजाम दिए हैं। इन सब बातों को जानेंगे तो ये सब उनके जहनों में ये सब बातें जब साबित रहेंगी तो फिर उनको जिंदगी का रास्ता चुनने में आसानी होगी। दूसरा सबब, लड़कियों की बगावत का दूसरा सबब है, इसको कहते हैं कल्चरल अटैक, मतलब सकाफती यलगार, यानी एक कल्चर का दूसरे कल्चर पर हमला आवर होना। आज आप देखिए फिल्मों में, ड्रामों में, सीरियलों में, किताबों में, जो अदब की किताबें हैं उन सब में जो है जो मुस्लिम किरदार है उसको नेगेटिव बना के पेश किया जाता है। कुर्ता पजामा पहना है, दाढ़ी है तो उसको क्रिमिनल बना करके पेश किया जाता है। इसी तरह लड़कियों का जो किरदार होता है बुर्का में या हिजाब के अंदर लड़कियों को इस तरह दिखाया जाता है कि बिल्कुल अनपढ़ और गंवार है। तो इस तरह से कल्चरल अटैक करके हमारी लड़कियों के जहनों को गुलाम बनाया जा रहा है। जो वेस्टर्न कल्चर है उसके तकद्दुस को जहनों में बिठाया जा रहा है। हालांकि वो इतना घटिया कल्चर है कि आप जब उसका स्टडी करेंगे तो पता चलेगा कि इस्लामी कल्चर हमारे लिए कितनी बड़ी नेमत है। आप मगरिबी तहजीब को देख लीजिए कि वहां महिलाओं की, औरतों की कितनी इज्जत है। पहले तो बचपने की हालत में उनको दर दर की ठोकरें खाने पड़ती है। बहुत सारे लोग अबॉर्शन करके उनकी जिंदगी को ही खत्म कर देते हैं या बेबी बॉक्स पड़ा हुआ है उसमें डाल देते हैं। चलिए उसके बाद जब
وہ اسکول آتی ہے، یونیورسٹی جاتی ہے، تو وہاں ٹرانسپورٹ میں ان کو جو ہے سیکشول ہراسمنٹ کا سامنا کرنا پڑتا ہے. پھر کالج میں، یونیورسٹیز میں ان کے ساتھ جنسی زیادتی ہوتی ہے، سیکشول وائلنس ہوتا ہے. اس کے بعد جب نوکری کرنے جاتی ہے تو پھر وہاں بھی آفس سیکس کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اور آزادی ہے، بالکل آزادی. آزادی مطلب یہ ہے کہ نہ باپ کا سہارا ہے، نہ بھائی کا سہارا ہے، نہ بیٹے کا سہارا ہے، نہ چچا ماما کا سہارا ہے. یعنی آزادی کا مطلب یہ ہے کہ مرد جو حیثیت باڈی گارڈ اب جو ہے اس کو میسر نہیں ہوتا، لہذا وہ نوکری کی تلاش میں نکل جاتی ہے اور اس کو پھر اپنی عزت کو گنوانا پڑتا ہے اور عزت بیچ کر کے پیسے کمانے پر مجبور ہو جاتی ہے. تو ابھی وقت نہیں ہے، ورنہ میں پورے ڈیٹیل سے بتاتا کہ وہاں عورتوں کی استھتی کتنی دینی ہے، کتنی نازک صورتحال ہے. آپ دیکھیں گے کہ سب سے زیادہ عورتیں ہی اسلام قبول کر رہی وہاں پہ. عجیب بات ہے کہ یہاں کی لڑکیوں کو پتا نہیں ہے. ویسٹرن سویلائزیشن کی چکا چوند روشنی کو ہالی ووڈ میں دیکھ کر کے سمجھتی ہے کہ سب کچھ ٹھیک ٹھاک چل رہا ہے اور سب بہترین ہے، ایک دم مثالی ہے، اور اسی کو دیکھ کر وہ اسلامک تہذیب کو چھوڑ دیتی ہے. حالانکہ اگر وہاں جا کر کے آپ دیکھیں گے تو وہاں کی عورتیں زیادہ اسلام کی طرف آ رہی ہیں اور پردہ کر رہی ہے، حجاب کر رہی ہے. تو یہ جانکاری نہ ہونے کی وجہ سے ہے. تو یہی کلچرل اٹیک ہے جو جھوٹ کی بنیاد پر کھیلا جا رہا ہے، جھوٹ کی بنیاد پر جو یہ کلچرل وار جو ہے چھیڑا گیا ہے. تو اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. تیسرا سبب ہے مسلم نوجوانوں کا اخلاق صحیح نہ ہونا اور مسلم سماج کا لڑکیوں کے پرتی صحیح نہ ہونا. اس پر گھنٹوں بات ہو سکتی ہے. ایک لڑکی بیاہ کے جب شوہر کے پاس جاتی ہے تو اس پر حکم چلانے والے اس کے گھر والے سارے ہو جاتے ہیں. ساس اور نندوں کا حکم چلتا رہتا ہے اس پر اور اس کو بہت طریقے سے ذہنی ٹارچر کیا جاتا ہے. تو یہ جو عورتیں ہوتی ہے، شوہر کے گھر کی عورتیں، یہ بھی پریشانی کریٹ کرتی ہے. اگر وہ جہیز لے کر کے نہ آئے تو عورتیں ہی اس کو تکلیف دیتی ہے. جتنا شوہر جہیز کے لیے نہیں بولتا ہے اس سے زیادہ شوہر کی ماں اور شوہر کی بہنیں بولتی ہے. سب دیکھ کر بھی لڑکیاں جو ہے بھاگ رہی ہیں اور غیر مسلموں کی طرف جا رہی ہے. لہٰذا شرم کرنی چاہیے کہ آپ جو ہے مال کی لالچ میں بچیوں کے دین سے کھلواڑ کر رہے ہیں. چوتھا اور آخری سبب کو ایجوکیشن ہے. کو ایجوکیشن، ایک ساتھ لڑکے لڑکیاں کلاس میں بیٹھتے ہیں تو ظاہر سی بات ہے ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے اٹریکشن ہوتا ہے اور اس طرح سے لگاتار ذہنی کشمکش میں وہ وقت گزرتا ہے اور کئی سالوں تک اسی طرح چلتا رہتا ہے. تو ظاہر سی بات ہے ایک ساتھ رہنے کی وجہ سے کسی کے ساتھ دوستی ہو جاتی ہے، کوئی بوائے فرینڈ بن جاتا ہے، کوئی گرل فرینڈ بن جاتی ہے. اور جو ہے سیریلوں نے اور فلموں نے تو سکھا دیا ہے کہ محبت اور جنگ میں سب کچھ جائز ہے. محبت ہے تو اب دھرم دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے. لہٰذا اس طرح وہاں پہ پورا ماحول ہوتا ہے، یہاں کوئی پردہ نہیں، کوئی اخلاقی تعلیم نہیں، اور پھر آخری نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ عشق جو ہے ایک نشہ ہے اور وہ نشہ جو ہے چھوٹتا نہیں ہے. بھلے ہی دین چلا جائے، پریوار چلا جائے، سماج چلا جائے، فلموں نے تو یہی سکھایا ہے اور اسی کا امپلیمنٹ یہی مسلم لڑکیاں کرتی ہے. میں نے آپ کو شروع میں بتایا کہ اس کو ایجوکیشن کے نقصانات اتنے زیادہ ہیں کہ اس کو جو ہے اس کے لیے بہت وقت لگ جائے گا بیان کرنے میں. آج جس طرح ریپ عام ہے کسی زمانے میں اتنا عام نہیں تھا، لیکن افسوس کی بات ہے کہ اس پر کوئی چرچا نہیں کیا جاتا. تو یہ 4 اسباب ہیں جن کی وجہ سے ہماری لڑکیاں جو ہے غیر مسلموں کے ساتھ شادی کر کے بھاگ رہی ہے. ان اسباب پر روک لگانا ہمارے لیے بہت ضروری ہے. آخر میں اس کے حل کے لیے چند مشورے دینا چاہتا ہوں. پہلا مشورہ یہ ہے کہ ہر محلے میں، ہر گاؤں میں آپ گرلز اسکول قائم کریں جو سیپریٹ لڑکیوں کے لیے ہو. گرلز کالج قائم کریں تاکہ وہاں پہ ان کے ایجوکیشن کا الگ انتظام کیا جائے. دوسرا مشورہ یہ ہے کہ مسجدوں کو عورتوں کے لیے، لڑکیوں کے لیے، بچیوں کے لیے کھولا جائے، پردے کے ساتھ ان کے بیٹھنے کا انتظام کیا جائے تاکہ وہ جمعہ کے خطبوں کو اور جو دروس ہوتے ہیں، درس قرآن، درس حدیث، ان سب کو وہ سن سکے. اسی طرح مسلم تنظیموں کو چاہیے کہ خواتین کے لیے بھی اپنی ایک شاخ بنائیں، ایک برانچ بنائیں تاکہ وہ آپس میں دینی بیداری پھیلائیں
اور جس کے ساتھ جو میں نے اوپر پریشانیاں گنائی ہے، چاہے جہیز کی پریشانی ہو، شوہر اس کو تنگ کر رہا ہو، چاہے ساس ننند اس کو تنگ کر رہے ہو، ان سب پریشانیوں کو حل کرنے کے لیے عورتوں کی ٹیم ہونی چاہیے۔ جھگڑے ہوتے ہیں ان کو مٹانے کے لیے دارالقضا قائم کرے، جہاں پہ علماء فیصلہ کرے اور حق پر فیصلہ کرے تاکہ ان کو حق دلایا جا سکے۔ کئی لڑکیوں کو جو ہے میراث میں حصہ نہیں ملتا ہے، ان کو حصہ دلانے کی کوشش کی جائے۔ یہ سب جو ہے حل ہے، ان کو اپنایا جائے تاکہ ہم اپنی مسلم بچیوں کو اس طرح تباہی و بربادی والے راستے میں جانے سے بچا سکے۔ السلام علیکم۔